बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, ईरान और अमेरिका के दरमियान पस पर्दा जो मुज़ाकरात हैं वो अभी भी जारी हैं, लेकिन अभी सीज़ फायर जो है वो अभी भी कायम है। दूसरी तरफ अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से जो ऐलान किया गया कि वो ब्लॉकेड बनाने जा रहे हैं और मुख्तलिफ जो अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से नाकाबंदी है, ऐसे इकदामात अमेरिका की जानब से होते हुए नज़र आए। अब बाकायदा तौर पर इस सूरत हाल के अंदर एक तो जी चीन ने एंट्री दी है और चीन और अमेरिका के दरमियान पहली बार बराह रास्त जो तसादम है इसकी राह हमवार होती हुई नज़र आ रही है। इंतहाई कुछ अहम तरीन डिटेल्स हैं, इस हवाले से आपको तफसीलन आगाह करना है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। बहरहाल चैनल को रिपोर्ट किया जा रहा है तो आपसे दरख्वास्त कि एक ही बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और कॉमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। नाज़रीन किराम, ईरान और अमेरिका के दरमियान जिस तरह से पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा किया, क्योंकि इस पर भी काफ़ी जो प्रोपेगेंडा है वो किया गया कि पाकिस्तान ने जो सालसी का किरदार अदा किया, चूँकि पाकिस्तान एक मीडिएटर और एक सालस के तौर पर दोनों फ्रीकैन के दरमियान मौजूद है। लेकिन अभी चूँकि इस हवाले से पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो आला वफूद के हमरा सऊदी अरेबिया का अगले 48 घंटों के दौरान एक दौरा करने जा रहे हैं, इसमें सऊदी अरेबिया जबकि वो तुर्किया भी जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ जी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से अबनाए हुर्मुज़ को लेकर एक जो ऐलान किया गया था कि अमेरिका इसके ऊपर अब नाकाबंदी करेगा। ईरान जो है वो ना तो किसी को कोई चीज़ शिपमेंट के ज़रिए भेज सकता है और ना ले सकता है। तो अब इसके ऊपर चीन का एक बाकायदा तौर पर रद्द अमल जो है वो सामने आया है और अमेरिका को चीन की जानब से सख्त वार्निंग के साथ साथ चीन इस वक्त कहाँ पे खड़ा हुआ है, बिल्कुल चाइना जो है इसने अपनी पोजीशन वाज़े कर दी है। सबसे पहले मैं आपको प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की एक स्टेटमेंट है नाकाबंदी के हवाले से इसके आपको आगाह कर दूँ। अब बेसिकली नाज़रीन किराम, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने ये कहा है कि ईरान से जंग बंदी जो है अभी भी बरकरार है, नाकाबंदी जो है वो हम कर रहे हैं, ईरान अपना तेल जो है वो नहीं बेच सकेगा। अमेरिकी सदर ट्रंप ने मैरीलैंड में साफियों से गुफ्तगू में ये कहा कि ईरान एटमी हथियार भी नहीं बना सकता, ईरान इस वक्त बहुत बुरी सूरत हाल में है, ईरान की फ़ौज जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है, नेवी जो थी इनको हमने समंदर में डुबो दिया है। साथ साथ ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान के साथ 21 घंटे तक मुज़ाकरात हुए, इस बात की परवाह नहीं कि ईरान मुज़ाकरात में वापस आता है या नहीं आता। अब एक जानब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कह रहे हैं कि ईरानी अफवाज को जी इन्होंने तबाह कर दिया है, ईरानियन नेवी जो थी इनको भी समंदर में गर्क कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो इस सूरत हाल के अंदर अमेरिका अभी भी अबनाए हुर्मुज़ जो है इस पर कंट्रोल किसका है, ये सवाल इंतहाई अहम है कि अगर नेवी ईरान की जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है या ईरान जो है वो बिल्कुल एज इट इज़ जैसे कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप बता रहे हैं उनका कोई अब वजूद ही बाकी नहीं रहा, तो अबनाए हुर्मुज़ को अभी भी खोलना अमेरिका के हाथ में क्यों नहीं है। अब यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि रूस और चीन जो है वो बरहा इस हवाले से मुज़ाकरात या चीज़ें जो थी इनको डी एस्केलेशन की जानब ले जाने पर जोर देते हुए नजर आए। लेकिन आज पहली बात चीन से जो ऐलान सामने आया है इसने एक तो अमेरिका को बिल्कुल वाज़ेह पैगाम दिया है और साथ ही साथ जो अपनी पोजीशन है ईरान को अपना इत्तेहादी समझते हुए वो भी बिल्कुल चीन की जानब से वाज़ेह कर दी गई है। अब इसमें अबनाए हुर्मुज़ के मामले पर एक तो चीन का सख्त मौक़िफ़ और सख्त जो रद्द अमल है वो आ चुका है और चीन ने खुलकर नाज़रीन किराम ईरान की हमायत का ऐलान कर दिया है। जी हाँ, अब इस हवाले से चीनी वज़ीर दिफा एडमिरल डोंग जिन जो हैं उन्होंने इस वाले से नाज़रीन किराम ये कहा है कि चीन के बहरी जहाज़ अबनाए हुर्मुज़ के आर पार अभी भी आ जा रहे हैं, ईरान के साथ चीन के तजारती और तवानाई के मुआहदे हैं जिनका हम एहतराम करते हैं। इन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि दूसरों से भी तवक्को है कि वो हमारे मामलात में दखल अंदाजी ना करेंगे। ये बयान आप गौर से सुने कि चीन जो है वो ये कह रहा है कि हमारे जहाज़ जो हैं वो अभी भी बिल्कुल बिना किसी रुकावट के अबनाए हुर्मुज़ को क्रॉस भी कर रहे हैं, चीन भी आ रहे हैं, इसके अलावा दूसरी तरफ भी जा रहे हैं। अब साथ साथ चीन का ये कहना और अमेरिका या दीगर जो ममालिक हैं उनको वाज़ेह पैगाम देना कि हमारे जो मामलात हैं इसमें किसी किस्म की दखल अंदाजी जो है वो चीन की जानब से बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साथ साथ चीन की जानब से यह भी कहा गया कि अबनाए हुर्मुज़ को ईरान जो है वो कंट्रोल करता है और वो हमारे लिए खुला है। चीनी वज़ीर दिफा ने मज़ीद ये भी कहा कि हमारा मुल्क दुनिया में अमन व इस्तेहकाम में संजीदा है और मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल को मसलसल जो है वो हम मॉनिटर भी कर रहे हैं। दूसरी जानब अबनाए हुर्मुज़ के मामले पर अमेरिका की जो मुमकिना नाकाबंदी है इसके हवाले से भी जो खबरें हैं वो इस वक्त आ रही हैं और इस पर धमकी देते हुए चीनी जो तर्जमान वजारत खारजा हैं उन्होंने इस पर रद्द अमल देते हुए ये कहा है कि फ़रीक़ैन तहम्मुल और ज़ब्त का मुज़ाहरा करें। तर्जमान का कहना है कि हम आबी रास्ते को महफूज, मुस्तहकम और बिला रुकावट रखना बैनुल-अक़वामी बरादरी के मुश्तरका मफाद में समझते हैं। तर्जमान चीनी वजारत खारजा ने यह भी कहा है कि चीन तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ और फ़राहमी के लिए
لیے تمام فریقین کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے، یہ اسٹیٹمنٹ کو آپ عام نہ سمجھیں، یہ بلکہ ایک واضح طور پر چین کی جانب سے اپنی پوزیشن واضح کی گئی ہے۔ ایک تو اس کے اندر دیکھیں چین نے یہ تسلیم کیا کہ ابنائے ہرمز جو ہے اس کا کنٹرول جو ہے وہ صرف اور صرف ایران کے پاس ہونا چاہیے، یعنی اس کو کنٹرول کرنے کا حق محض ایران کے پاس ہے، کسی دوسرے فریق کے پاس نہیں ہے۔ یہ اب تک کی ایک بڑی سٹیٹمنٹ ہے۔ اس جنگ کے اندر دیکھیں یا اس سیز فائر کے بعد دیکھیں تو چین نے جو اپنی پوزیشن ہے وہ بالکل واضح کر دی ہے آلریڈی، کیونکہ اس حوالے سے امریکی میڈیا یا کئی ایک ایسی رپورٹس بھی منظر عام پر آئی تھیں جب دونوں اطراف سے حملے یا جنگ جو تھی وہ چھڑی ہوئی تھی کہ روس جو ہے وہ بھی انٹیلیجنس پرووائڈ کر رہا ہے ایران کو، ساتھ ہی ساتھ چین جو ہے وہ بھی ایسی چیزیں پرووائڈ کر رہا ہے، اور ساتھ ساتھ اس جنگ کے اندر پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے باقاعدہ طور پر جو یو ایس انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ آئی تھی کہ چین جو ہے وہ مختلف جو ملٹری ایڈ ہے وہ پرووائڈ کرنے جا رہا ہے ایران کو، تو اس کے اوپر بھی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پر چین کو دھمکی لگائی تھی اور انتباہ جو تھا وہ جاری کیا گیا تھا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے۔ اب اس کے ساتھ ناظرین کرام جیسے ہی یہ ایک تو مذاکرات کے حوالے سے جو اس وقت پیش رفت ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ بہتر تب بھی سمجھی جائیں گی جب باقاعدہ طور پر اناؤنسمنٹ ہو جائے گی کہ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات جو ہیں وہ طے پا چکے ہیں۔ اسی عدم پیش رفت کے باعث جو خام تیل ہے اس کی قیمتوں میں بھی مسلسل جو اضافہ ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اب اس کے حوالے سے ناظرین کرام ایران امریکہ مذاکرات میں عدم پیش رفت کی وجہ سے خام تیل کی قیمت جو ہے اس میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات میں کوئی ڈیل نہ ہونے کے باوجود عالمی منڈی میں جو خام تیل تھا اس کی قیمتوں میں 9% اضافہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملا ہے۔ عالمی منڈی میں جو برنٹ خام تیل ہے اس کی ابھی قیمت جو ہے وہ تقریباً $103 فی بیرل ہے، جبکہ WTI جو ہے اس کی تقریباً 105 فی بیرل ڈالر اس وقت، جس میں فردر بھی اضافہ جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ رپورٹ کے مطابق UAE میں جو میرین ہے خام تیل کی قیمت 1% کمی کے ساتھ ابھی بھی $98 فی بیرل کی سطح پر موجود ہے، کیونکہ جو تیل کی قیمتیں ہیں آپ نے اس میں ایک چیز نوٹ کی کہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب یہ کہا تھا کہ جی ہم کچھ گھنٹوں کے لیے ایران کے اوپر جو حملے ہیں وہ روکنے جا رہے ہیں، تو فوری طور پر تیل کی قیمتیں جو تھیں ان میں گراوٹ دیکھی گئی اور تیل کی قیمتیں جو ہے وہ نیچے آئی تھی، اور دوسری طرف سٹاک ایکسچینج جو ہے اس میں بھی ایک نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملا تھا۔ اب اس کے ساتھ ایک اور بڑی اہم خبر ہے، اور وہ خبر بھی ہے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے، کیونکہ ایک جانب جہاں مذاکرات یا ابھی بھی ایسی چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، تو اس کے اوپر امریکی اخبار کی ایک اور بڑی رپورٹ جو ہے وہ منظر عام پر آئی ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل کی جانب سے ایسی تیاریاں جو تھی وہ سامنے آئیں اور باقاعدہ طور پر رپورٹ بھی ہوئیں کہ مذاکرات جو ہیں ان کیس ناکام ہوتے ہیں تو اس کے بعد اسرائیل کی جانب سے ایران کے اندر جو اپنے اہداف ہیں ایک تو وہ سیٹ کیے گئے، اور ساتھ ساتھ اپنی جو افواج ہیں ان کو بھی الرٹ رہنے پر جو ہے وہ ہدایات جاری کی گئی تھی۔ اب اس میں امریکی اخبار نے بھی اس حوالے سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نہیں بلکہ امریکہ جو ہے وہ بھی پس پردہ کچھ ایسی تیاریاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ ان کیس اگر مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب نہیں ہوتے یا جو نتائج یا جو چیزیں امریکہ حاصل کرنا چاہتا ہے ایران سے وہ نہیں حاصل ہوتی، تو اس کے بعد امریکہ جو ہے وہ بھی ایران کے اوپر حملے کی تیاریاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب اس کے حوالے سے امریکی اخبار بیسیکلی ایک وال اسٹریٹ جرنل جو ہے اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں اور ان کے جو مشیران ہیں اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ امن مذاکرات میں ناکامی کے بعد ایران کے خلاف محدود فوجی حملے دوبارہ جو ہیں وہ شروع کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی جو ہے وہ بھی برقرار رکھی جائے۔ امریکی اخبار کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس اقدام کو امن مذاکرات میں تعطل کو ختم کرنے کے طریقہ کار کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے یہ بھی لکھا کہ صورتحال سے آگاہ افراد کے مطابق ٹرمپ مکمل فضائی بمباری کی مہم جو ہے وہ دوبارہ شروع کرنے کا بھی اختیار رکھتے ہیں، تاہم یہ امکان جو ہے وہ ابھی کم ہے کیونکہ اس سے خطے میں مزید عدم استحکام جو ہے وہ بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور صدر ٹرمپ جو ہے وہ طویل فوجی تنازعات سے گریز کے ابھی بھی حامی ہیں، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی جانب سے۔ اب ساتھ ساتھ امریکی اخبار کے مطابق ایک اور آپشن جو ہے وہ ابھی بھی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیبل پر موجود ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ وقتی نوعیت کی ناکہ بندی کریں، جبکہ وہ اتحادی ممالک پر دباؤ ڈال لیں کہ مستقبل میں ابنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کے لیے طویل المدتی فوجی حفاظتی مشن کی ذمہ داری جو ہے وہ خود سنبھالیں گے۔ اب یہ چیزیں اس وقت جو ہے ناظرین کرام پس پردہ پہ ابھی بھی چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اب اس میں دیکھیں تو روس نے آلریڈی جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی روس اور چین کے حوالے سے بھی، اس میں بھی دونوں اطراف سے یہ کہا گیا تھا کہ چین کے جو بحری جہاز ہیں یا روس جو ہے وہ اس حق میں نہیں ہے کہ جنگ جو ہے وہ فردر بڑھے یا حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہوں اس میں، لیکن چین اور روس نے اپنی ابھی تک جو پوزیشن ہے وہ بالکل واضح کی ہوئی ہے، اور یہی چیزیں جو ہیں وہ ابھی مشرق وسطیٰ میں چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔
رہی ہیں. بہرحال یہ ڈیٹیل تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو آپ نے لازمی سپورٹ کرنا ہے. ہو سکے تو ویڈیو کو کسی واٹس ایپ گروپ میں بھی لازمی شیئر کرنا ہے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں اور اپنا قیمتی فیڈ بیک جو ہے وہ کمنٹس باکس میں لازمی دیجیے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.